بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پروگرام میں آج ٹوڈے، قبولی دعا کا وقت. آج میلاد کا دن تھا، بہت ہی پیارا خوبصورت دن ہے. مجھے اس دن سے نہ معلوم کیوں اتنی انسیت اور محبت ہے، میں انتظار کر رہا ہوتا ہوں. اس کی غالباً یہ وجوہات ہو سکتی ہیں کہ ایک تو یہ دن منسوب ہے ہفتے کے جو سات دن ہیں، یہ ستارہ مشتری سے منسوب ہے، اور ستارہ مشتری پہ پروردگار نے کلی طور پہ تمام خیر و برکت رکھی ہے، اور یہ شادی کا کارک ہے، دولت کا کلی طور پہ مالک ہے، اور اس کے جناب انڈین لوگ اسے گرو مرشد کہتے ہیں، جیسے مرشد کی نگاہ سے تقدیر بدل جاتی ہے. تو یہ ستارہ 12 سال میں جناب یہ شرف میں اپنے برج سلطان میں اس کو شرف ہوتا ہے. میں ابھی زنجانی جینتی کی تیاری کر رہا تھا، تو یہ مجھے 2 مہینے غالباً اکتوبر نومبر میں یہ شرفی برج میں آ کے پھر واپس چلا جائے گا. تو 2025 میں یہ شرفی برج سلطان کو ٹچ کرے گا 12 سال کے بعد. یہ کب کب شرف ہوتا ہے، یہ انشاءاللہ ہم زنجانی جینتی 2025 میں اس کی تفصیل دیں گے. شرف مشتری سے فیوز و برکات سے فائدہ اٹھائیں، پھر اس کے بعد ملائکہ کا ایک گروہ اذان اثر کا وقت آ جاتا ہے، جس کے ہاتھ میں تلائی قلم نکلائی پیپر ہوتے ہیں، یہ درود شریف کا ثواب لکھ لے ہوتے ہیں، اور یہ اللہ کی درگاہوں میں دیکھیں کتنی رونق رش ہوتی ہے. صاحب مزار جب اذان مغرب ہوتی ہے تو خود آ جاتے ہیں، تو یہ مرکز تجلی آتی ہے ان درگاہوں پہ. اکثر قرآن پاک کی مسلسل تلاوت ہو رہی ہوتی ہے، وہاں دعائیں مستجاب ہوتی ہیں، اور ہم مزید جو کرم ہے وہ پروردگار کا عطا ہے، وہ عالم برزخ سے ہماری جو گزشتگان ہیں جو دنیا سے جا چکے ہیں، ہماری روحیں آ جاتی ہیں ان کی بزرگوں کی. اور میں یہ بچینی سے انتظار کر رہا ہوتا ہوں کہ آج میرے والدین کی روحیں آئیں گی، تشریف لائیں گی، اور ان کے لیے زمان و مکان کوئی قید نہیں رکھتا. ہم دنیا میں جہاں بھی کہیں ہوں تو ضرور دیکھنے آتی ہیں کہ ہمارے بچے کہاں کہاں کیسے کیا کر رہے ہیں، ہمیں یاد کرتے ہیں کہ نہیں. ان کی خواہشات ہوتی ہیں، ایک تو ہوتی ہے کہ جناب ان کے لیے 16 فاتحہ 16 اخلاص پڑھ کے ہدیہ کیا جائے، خوش ہوتی ہیں، دعا دیتی ہیں ان کے نام کا صدقہ کیا جائے. کم از کم وہی چاہتی ہیں کہ اگر یہ بھی نہ ہو تو کم از کم ہمارا تذکرہ ہو. اور انہیں بہت دکھ ہوتا ہے اروا کو کہ جناب جب عالم برزخ سے آتی ہیں تو ان کا کہیں ذکر بھی نہ ہو. بد نصیب ہیں وہ ہمارے جناب وہ لوگ جن کے گزشتگان جا چکے ہیں اور انہیں وہ یاد نہیں کرتے. تو آج اگر آپ اپنے والدین کو گزشتگان کو یاد کریں گے تو یقیناً کل کل نفس ذائقہ الموت، زندگی بہت ہی عارضی ہے. بلکہ میں قرآن پاک میں رمضان میں مجھے تفصیل سے دوبارہ، کیونکہ جب بھی پڑھیں قرآن پاک تو نئی تازگی ملتی ہے، تو یہ جناب اندازہ ہوگا کہ یہ دنیا جو ہے یہ ایک گزرگاہ ہے، نہ تو یہ ہمارا بیڈ روم ہے، نہ ڈرائنگ روم ہے، نہ ہمارا کچھ اور کچن ہے، تو یہ جناب گزرگاہ ہے. ہم گزری دنیا سے گزر کے جا رہے ہیں، تو کیا ہی اچھا ہو کہ اللہ تعالیٰ کی ہم تسبیح کریں، صبح شام کریں. ارشاد باری تعالیٰ کہ جو کچھ آسمان پہ زمینوں پہ ہے اور جناب کائنات کا ذرہ ذرہ میری حمد و ثنا کرتا ہے، تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں. جب ہم ذکر کریں گے تو جو پازیٹیو انرجی ہے ہم اس کے اظہار میں آ جائیں گے، یا پازیٹیو انرجی کے اظہار میں چلے جائیں گے، یا وہ پازیٹیو انرجی میں اپنے اظہار میں لے لے گی. یوں ہی سمجھ لیں کہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں یہ میرا اپنا ہی بندہ ہے. تو یہ پازیٹیو اور نیگیٹیو انرجی کا سارا یہ سلسلہ دنیا میں چل رہا ہے. 124,000 انبیاء خدا کی ذات اور نیک جو اولیاء اللہ ہیں، یہ سب پازیٹیو انرجی رکھتے ہیں. کثرت سے درود شریف پڑھنے والے یقین سے اس انرجی کو پا لیتے ہیں. تو یہ جناب آج تبھی تھوڑی کچھ لمبی ہوگی، ہم اپنے پروگرام کی طرف آتے ہیں کہ آج کا جو وقت نکالا میں نے یہ 3:11 سے لے کے 3:41 کا وقت ہے، اور دوسرا وقت ہے 3:12 سے لے کے 10:12 سے لے کے 10:42 کا وقت، اور تیسرا وقت ہے شام 7:32 سے لے کے 8:02 کا وقت. یہ تینوں وقت میرے نزدیک انتہائی مجرب اور قبول دعا کے وقت ہیں. آج کے جو صدقات ہیں وہ یہ ہے کہ آپ زرد رنگ کی چیزوں کا صدقہ دیں، اس میں جناب زردہ ہے پتیسہ مل جاتا ہے، اور زرد رنگ کا حلوہ بنایا جا سکتا ہے. نظر اللہ نیاز حسین دے توفیق ہو تو کسی درگاہ پہ جا کے تقسیم کریں، ورنہ گھر بھی آپ اپنے بنا کے خود بھی کھائیں، بچوں کو بھی آپ دیں. یہ ایسی نظر ہے نظر اللہ نیاز حسین، جس میں پڑھنے سے کھانے میں شفا ہو جاتی ہے. اور آج کے لیے یہ ہے کہ آپ کثرت سے درود شریف پڑھیں، اور کم از کم 313 دفعہ درود شریف پڑھ کے ہر تسبیح میں رک کے دعائیں کریں. یقیناً اس حسن عمل سے دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. اور جیسے ہی اذان مغرب ہوتی ہے، یہ شب جمعہ ہوتی ہے، اس میں عبادت زیادت کا کئی گنا اجر و ثواب بڑھ جاتا ہے. اور وقت کے امام حضرت محمد مہدی علیہ السلام سے بھی
دن منسوب ہے. اب اس سے بڑھ کے اس دن کی سعادت کیا ہوگی؟ یہ جمعرات اور جمعہ بہت ہی خوبصورت دن ہیں, ہم حیات ہیں, زندہ ہیں, تو ہمیں زندوں والے کام کرنے چاہیے, ہمیں خدا کو یاد کرنا چاہیے. یقیناً ہمارے بہن بھائی یاد کرتے ہیں. اللہ پاک سب پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل کرے, اور وہ لوگ خوش قسمت ہیں کہ جو لوگ نماز کی طرف رجوع کرتے ہیں, تو یقیناً اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ آپ بندگی کی طرف آئیں, اور جو لوگ اس طرف نہیں رجوع کرتے تو یہ گمان کیا جا سکتا ہے کہ اللہ نہیں چاہتا. تو ایسا نہ ہو کہ آپ کے ارد گرد آپ کے جو بہن بھائی ہیں, بچے ہیں, آپ انہیں ضرور اس کی ترغیب کریں. یقیناً آپ کے نام اعمال میں یہ اچھی بات لکھی جائے گی. خاص طور پہ جو آنے والی نسل ہے اسے اس بات کی عادت ڈالیں, وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ کا کام ہے کہ جب ہم دنیا سے چلے جائیں گے تو آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. آج کے لیے اتنی شاد جانے کو اجازت دیجیے گا, بشرط زندگی کا الگ نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.